बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। हुकूमत को 3 बड़ी कामयाबियाँ मिली हैं और ये तीनों कामयाबियों की वजह से हुकूमत को जो क्रेडिट मिल रहा है उस क्रेडिट का बराह रास्त फ़ायदा हुकूमत को 27वीं आईनी तरमीम की सूरत में होगा। हुकूमत को 3 बड़ी कामयाबियाँ ये मिली हैं कि पहले 26वीं आईनी तरमीम कौमी असम्बली और सैनेट दोनों ऐवानों से मंजूर हुई। उसके बाद आसमा जहांगीर ग्रुप जो सुप्रीम कोर्ट बार का इलेक्शन जीता उसमें भी हुकूमत को कामयाबी मिली। हुकूमत के उम्मीदवार थे रऊफ अता साहब, वो कामयाब हुए। अब हुकूमत को जुडिशल कमीशन के इजलास में ये कामयाबी मिली है कि आईनी बेंच के सरबराह के तौर पर हुकूमत ने जो नाम पेश किया था जस्टिस अमीनुद्दीन खान का, वो नाम फाइनल हो गया और जस्टिस अमीनुद्दीन खान आईनी बेंच के सरबराह होंगे। 7 रुकनी आईनी बेंच भी बन गया। जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जस्टिस नईम अख्तर अफगान, जस्टिस मुसरत अली, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस हसन अजहर रिजवी। 7 रुकनी आईनी बेंच जो है वो आईनी कैसे सुनेगा। हुकूमत को ये 3 कामयाबियां तो मिल गई। अब आगे होने का जा रहा है। अब पाकिस्तान के अंदर एक बाज़गश सुनाई दे रही है कि 27वीं आईनी तरमीम आ रही है और 27वीं आईनी तरमीम में चूंकि मैंने पहले आपसे जो चीज़ें जिक्र की थी, जिन चीज़ों का मैंने आपसे जिक्र किया और मैंने आपको बताया कि 27वीं आईनी तरमीम में मिलिट्री कोर्ट्स का क़याम अमल में लाने की तजवीज़ होगी। इसके अलावा जजेस की जो अपॉइंटमेंट्स हैं वो कैसी होंगी, जजेस की तैनाती के हवाले से तो फैसला होगा, लेकिन जजेस के तकर्रुर और तबादलों के हवाले से भी फैसला होगा कि जजेस की अपॉइंटमेंट्स तो होंगी लेकिन जजेस का तबादला किस कोर्ट में किया जाएगा, किस जज को पकड़कर किस हाई कोर्ट में ट्रांसफ़र किया जाएगा, ये काम भी होगा। तो सर, जब पार्लियामेंट के पास ये इख्तियार आ गया कि पार्लियामेंट ने 26वीं आईनी तरमीम करके उन लोगों के मुंह बंद कर दिए जो ये कह रहे थे कि जी 26वीं आईनी तरमीम नहीं होगी, 26वीं आईनी तरमीम नहीं होगी। वो लोग अब तक ये बातें कर रहे थे कि 26वीं आईनी तरमीम नाकाम हो जाएगी, ये कौमी असम्बली से भी मंजूर नहीं होगी, सेनेट से भी मंजूर नहीं होगी, और वो कौमी असम्बली से भी मंजूर हुई और सेनेट से भी मंजूर हुई। अब 27वीं आईनी तरमीम के अंदर जो मामलात हैं वो बड़े क्लियर होंगे, लेकिन जो चीज़ें सरप्राइजिंगली हम तक नहीं पहुंची, जो हैरान कुन होंगी, वो बहुत हैरान कुन हो सकती हैं। इसलिए क्योंकि हमें तो पता ही नहीं है कि 27वीं आईनी तरमीम में मज़ीद क्या चीज़ें होंगी। हुकूमत मिलिट्री कोर्ट्स का क़याम अमल में लाना चाहती है, ये तो काम हो जाएगा। जजेस के तकर्रुर और तबादले, ये काम भी हो जाएगा। लेकिन हुकूमत एक बहुत बड़ा काम कर सकती है और वो है फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, आईनी अदालत। अब जैसा कि सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद बढ़ाई जा रही है, तो इसी तनाजुर में एक और चीज़ जो बड़ी इंटरेस्टिंग है वो ये है कि हुकूमत आईनी अदालत बनाने जा रही है। हुकूमत आईनी अदालत बनाने जा रही है और आईनी अदालत में उन्हीं जजेस को लाया जाएगा जो जजेस हुकूमत समझती है कि उनसे काम लेना चाहिए। एक तरफ तो पाकिस्तान के कुछ सीनियर सहाफ़ी जो ये बात बता रहे हैं और उनकी खबर मुसद्दक़ा तौर पर दुरुस्त साबित होती है क्योंकि उनके ज़राए जो हैं वो उनको कन्फर्म न्यूज़ देते हैं, कन्फर्म पक्की खबर देते हैं। तो उनको ये खबर मिली है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की बतौर चीफ जस्टिस कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में वापसी हो सकती है। अब ये खबर पाकिस्तान के सहाफ़ी दे रहे हैं, चूँकि जिनकी पाकिस्तान बार कौंसिल के नुमाइंदों से बात हुई है, जिनकी पाकिस्तान बार कौंसिल के रिप्रेजेंटेटिव से बात हुई है, क्योंकि पाकिस्तान बार कौंसिल के वाइस चेयरमैन है फारूक एच नाइक साहब जो पीपल्स पार्टी के सेनेटर भी हैं। अब उनके साथ जब बात हुई है तो उनके साथ राब्ते के दौरान इस बात का इंकशाफ हुआ कि चूँकि पाकिस्तान बार कौंसिल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को लगाया जाए। अब हुकूमत के लिए मसला तो कोई नहीं है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याह्या अफरीदी ने 26वीं आईनी तरमीम के तहत ही हलफ उठाया, इसी आईनी तरमीम के तहत उन्होंने हलफ उठाया, इसी आईनी तरमीम के तहत उन्होंने जुडिशल कमीशन का इजलास बुलाया, उसकी कॉम्पोजिशन को एक्सेप्ट किया, तस्लीम किया, और फिर वो जो लोग ये बात कर रहे हैं
کہ 26ویں آئینی ترمیم کو کالعدم قرار دو. مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ وکلا جو عدالتوں میں جا رہے ہیں, جو اس کو چیلنج کر رہے ہیں, ایک طرف وہ عدالت کو کہتے ہیں کہ جی آپ اس کو کالعدم قرار دیں, دوسری طرف وہ عدالت سے استدعا کر رہے ہیں کہ جی آپ 26ویں آئینی ترمیم کے تحت ہونے والے تمام تر جتنے بھی چیزیں اس کو کالعدم کر دیں. اور دوسری طرف وہی لوگ جوڈیشل کمیشن میں بھی بیٹھ رہے ہیں, وہی لوگ جوڈیشل کمیشن میں بھی بیٹھ رہے ہیں. جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں آپ نے دیکھا کہ تحریک انصاف دو چہروں کے ساتھ آئی نا, ایک کہ جی آپ اس کو کالعدم قرار دے دیں, دوسرا کہ جی ہم جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں بھی جائیں گے. اب جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں تحریک انصاف گئی, انہوں نے بائیکاٹ نہیں کیا, وہ جوڈیشل کمیشن کی کارروائی کا حصہ بنے, اور جو ووٹنگ ہوئی اس میں 7-5 کے تناسب سے حکومت اکثریت کے ساتھ ون کر گئی. حکومت نے جو نام پیش کیا تھا وہی نام جو ہے وہ آئینی بینچ کے سربراہ کے طور پر فائنل ہوا. جسٹس امین الدین خان نے خود کو ووٹ کاسٹ کیا. اگر وہ خود کو ووٹ کاسٹ نہ کرتے تو پھر بھی حکومت کے پاس میجارٹی ہوتی. پھر وہ جو اقلیتی اسمبلی کی رکن ہے انہوں نے بھی ووٹ کاسٹ کیا جسٹس امین الدین خان کو. پاکستان بار کونسل کے نمائندے اختر حسین انہوں نے ووٹ کاسٹ کیا. تو حکومت کی میجارٹی تھی. جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں حکومت کو یہ کامیابی ملی. اب 27ویں آئینی ترمیم میں بہت سی چیزیں ہیں جو سامنے آئیں گی, اور فضل الرحمان صاحب کے بغیر یہ 27ویں آئینی ترمیم حکومت کروائے گی. فضل الرحمان صاحب مان بھی جائیں تو مجھے نہیں لگتا کہ فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کے اندر اب وہ ریلیونسی ہے, جس طرح سے نور عالم خان صاحب نے کہا. نور عالم خان صاحب جو JUI کے رکن قومی اسمبلی, انہوں نے کہا کہ جی ہمیں ملٹری کورٹس کی طرف جانا چاہیے, ملٹری کورٹس کا قیام عمل میں لانا چاہیے. تو فضل الرحمان صاحب کی جماعت سے آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ حکومت کا ساتھ دو, لیکن فضل الرحمان صاحب پتہ نہیں کس کے اشارے پر کام کر رہے ہیں, ڈونٹ نو, مجھے نہیں پتا. ان کی ریلیونسی اسی دن سیاست میں ختم ہو گئی تھی جس دن ان کو پتا چلا کہ حکومت کے پاس میرے بغیر نمبرز مکمل ہیں, اور حکومت 2/3 سے 26th کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرنے جا رہی ہے, دونوں ایوانوں سے, قومی اسمبلی سے بھی اور سینٹ سے بھی. تو ان کو پتہ چل گیا تھا, بات تو ادھر ہی ختم ہو گئی. اب 27ویں آئینی ترمیم میں اگر تو فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کوڈ کا قیام عمل میں لانے کی تجویز آتی ہے, جو کہ پاکستان بار کونسل کی تجویز ہے, پیپلز پارٹی کی ہے, مسلم لیگ نون کی ہے, تو پھر اس کا مطلب کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب دوبارہ آ سکتے ہیں, کیونکہ یہ پاکستان بار کونسل نے ہی تجویز دی تھی کہ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کوڈ کے چیف جسٹس کی عمر کی حد 68 سال ہوگی, 68 ایئرز ہوگی. اب پاکستان کے ایک صحافی ہیں, ان سے میری بات ہو رہی تھی, تو میں ان کا نام نہیں بتاؤں گا کیونکہ نام تو نہیں میں بتا سکتا, بڑے سینئر ہیں. تو انہوں نے مجھے بتایا کہ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کوڈ بنتی ہے تو اس کے ججز کی عمر کی حد کچھ اور ہوگی. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سپریم کورٹ میں آئینی بینچ بھی رہے اور فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کوڈ بھی بن جائے, مطلب دونوں کام ہو جائیں. اب چونکہ چیف جسٹس کا اختیار تو ختم ہو جائے گا نا, ان کا بھی سے اختیار ختم ہو گیا. جیسے جسٹس امین الدین خان آئینی بینچ کے سربراہ بنے ہیں تو اس کے بعد چیف جسٹس کا اختیار تو ختم ہو گیا. وہ کیسز سنیں گے, وہ قتل و غارت کے, پراپرٹی کے کیسز, زمینوں کے کیسز, دوسرے کیسز سنیں گے, تو سیاسی کیسز سارے آئینی بینچ سنے گا. ایک چیز تو یہ طے ہو گئی ہے, اب یہ تو کام ہونے جا رہا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ جیسے بنے گی معاملات اوکے ہو جائیں گے, آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے. تو فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا سر قیام وقت کی ضرورت ہے, اور اس تجویز کے اوپر عمل کیا جا رہا ہے. ہو سکتا ہے کہ بہت جلد اس پر کام کر کے اس کا آغاز کر دیا جائے. اور ایک خبر میں آپ کو دیتا چلوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ پاکستان کے اندر ان کی بڑی بازگشت سنائی دے رہی ہے, اور وہ دوبارہ چونکہ دوسری بار امریکہ کے 47ویں صدر منتخب ہوئے ہیں, اور 95 یا 96 کے قریب ان کو الیکٹورل ووٹ ملے. اور اس حوالے سے میں کچھ چیزیں ہیں جو میں آپ سے نیکسٹ ولاگ میں شیئر کروں گا. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ جی امریکہ کے دوسری بار صدر منتخب ہوئے ہیں, اور 295 کے قریب ان کو الیکٹورل ووٹ ملے. اب اس کا امپیکٹ پاکستان کی پالیٹکس پر کیا ہوگا؟ ایک خبر تو یہ بھی ہے کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جی عمران خان کی رہائی ڈونلڈ ٹرمپ سے مشروط ہے.
تحریک انصاف کی ڈیل ڈونلڈ ٹرمپ سے مشروط ہے. عمران خان اور ڈونلڈ ٹرمپ بہت اچھے دوست ہیں, لہٰذا عمران خان صاحب جو ہیں ان کی رہائی اور ڈیل جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ سے مشروط ہے. امریکہ گارنٹی دے پاکستان کو کہ عمران خان جو ہے وہ کچھ نہیں کرے گا اور پاکستان کی مقتدرہ کو کہہ دے, تو کیا یہ پاکستان کی مقتدرہ کو ایکسیپٹیبل ہوگا؟ کیونکہ عمران خان کے اوپر تو بہت بڑا الزام ہے نا 9 مئی کا. تو 9 مئی کے جو الزامات عمران خان کے کردار کے اوپر لگے, ان کی شخصیت کے اوپر لگے, کیا وہ ایک دن میں دھل جائیں گے؟ سرف ایکسل سے دھل جائیں گے, برائٹ سے دھل جائیں گے, کہ سن لائٹ سے دھل جائیں گے؟ کسی واشنگ پاؤڈر سے نہیں دھلیں گے سر. عمران خان صاحب کی ڈیل اگر ڈونلڈ ٹرمپ کروانے کی کوشش کرتے ہیں تو میں نہیں سمجھتا یہ ڈیل کامیاب ہوگی. یہ کسی بھی طرح سے اس کا کوئی پازیٹیو امپیکٹ نہیں نکلے گا. تو اگلے ولاگ میں اس پر بات کروں گا اور بشرا بی بی کے حوالے سے کچھ انکشافات آپ کے سامنے رکھوں گا اور بتاؤں گا کہ بشرا بی بی کس جج کے سامنے روئی ہیں اور کس بات پر روئی ہیں اور کس بات کا ڈنڈورا پیٹ رہی ہیں. اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اعلیٰ نگہبان.